Jaj, na vedzonem. Ja sobie wszystko cierpię z radością. Jaj, na sumie rano. I to nas i głap. Berej chodzi tych kulaw. I on na pewno nie wiem, że jest to wysoka wysoka. Srla to bale, jak to bada, jak to czuje się sas. I tu nie sa, to nie sa, to nie ma im ha. Meri im maha, to nie ma im ha, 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 اللهم صل على محمد وعلى محمد جتنا سفر كاري وطني صلوات اللهم صل على محمد جتني خرج فينا وطني صلوات اللهم صل على محمد جيبر الله نجو داري بأطاقي تنور صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد جتنا چودے کا چودہ کلے وسدن جتنا تیرا کلے پھر دے کی کر دی زبان پھر دیے صلوات معصومین دی عظمت دی میں بھیجے میں اللہ درود بھیجے رائے اللهم صل على محمد وعلى محمد جتنا ری پیارا لگ دے دنیا بلند کر کے نعرہ سنا میرے مرشد علی جناب علی دے نام دے نال ختم قرآن دے سلاس لے کے زمین دے بہ کے مقام جنت دے بہ کے اے مقام جنت ہے پھر دوست کا مقام ہے معصومین بھی جگیر ہے چودہ تیرے قریب ہے انبیاء تیرے قریب ہیں 70,000 ملائک تیرے قریب ہے ملائک دے سامنے نبیوں دے سامنے معصومین دے سامنے اپنے مرشد علی دا نام ای میں چاہ جی میں تیرا کلیا ٹھڑدا ہے دوویں ہاتھ بلند کرے ہاتھ پر گواہ بنا علی دی ولا دا دوویں ہاتھ بلند کر کے نعرہ مار میرے مرشد علی دے نام دا علی دے خاندان دے سونی صلوات اللہم صلی اللہ معصوم علیہ السلام کا دعا منظور و مقبول فرمائے بانیان کا اہتمام منظور و مقبول ہوئے این بار کا مولا کا کہ یہ مدد باد شہادت ہے جڑی آزاد علی حسین آئے بیٹھے ہو مولا کائنات تو کو نال دنیا پتر کے باب شہادت معصومین تیری ڈیوٹی منظور کریں خلوص ہو تو دعائیں بلند ہوتی ہیں خلوص ہو تو دعائیں بلند ہوتی ہیں جفائیں پست ہوں وفائیں بلند ہوتی ہیں یہ دربار وفا دے جڑیا میں وفادار بن کے آوے ہندو عورت روح کماری لہدی مسلمان تیرے اعتقاد تو حیرانہ اپنے آپ کو شیعہ سدنے نے اپنے آپ کو سنی سدنے نے میں مرد نہیں میں عورت ہاں میرا اعتقاد ویک میں محمد وسیم کو یہ سمجھ لیا وہ لکھ دیے عجب اندھیر ہے کہ تو کعبہ میں پیشانی رگڑتا ہے مکی سے تو عداوت ہے مقام کو سجدہ کرتا ہے بسم اللہ کرنا مکی سے تو عداوت ہے مقام کو سجدہ کرتا ہے اگر کعبہ خدا کا گھر سمجھتا ہے ارے جاہل پھر علی کی امامت کا تو ہوتا کیوں نہیں قائل کیا دیئے امامت کا نہیں قائل تو راحت پا نہیں سکتا علی سے دھر زہائی تک تک جنت جا نہیں سکتا علی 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 خاندان نے سونی سلوات بھیجی میرے اللہ نے جب معصوم عطا دی ہے میں اللہ مہان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اللہ کرام کافی ڈیوٹی اینڈ دی لاہور ڈیوٹی اینڈ دی
نیاز بیگ جتنی ہیں، باب صاحب جتنی ہیں، سارے شہر اور پردہ ریا ذاکری دعویٰ کرے کیتا نہیں، کہنا ذاکر اللہ ہے، کہنا ذاکر قرآن ہے، کہنا ذاکر محمد ہے، کہنا ذاکر انبیاء ہے، کہنا ذاکر سید الرسالین ہے، کہنا ذاکری معصوم سائن ہے، جو میں کیوں کچھ آگ سکتا جو کچھ خرائط میری یہ بیوی دی نارائن اللہ سب تو اخبری و خرائط پیش کرے پینی و خرائط پیش کرے نا دین ڈھل دیا ہی دامی یاد ہے میرا دسا امام ہے میرا بے وطن امام ہے علی اکبر دا بابا ہے عباس دا ویر ہے تہرا بیوی دا ویر ہے نبیان دا ناصر ہے آدم دا زامن ہے نوح دا زامن ہے ابراہیم دا زامن ہے انبیاء دا زامن ہے محمد دا زامن ہے مشن توحید دا زامن ہے توجہ میں سردار ہوا اور شعور انسانیت دا زامن ہے کائنات دی غیرت دا زامن ہے سردار و خیرامہ خیرامہ جلدہ بدے خیام دا چکا زیدہ بدے دامی محرم نیرات شب دی اشور ہے دی خیام دا دی آخر ہے دی مستور ہے دی جتے والے اپنی سونے بکڑے داموں چنڈی بیٹھی ہے آدھی جتنی قاسم بجرا تو میرے لیکن 13 سال چکیاں پی کے پلیں گی رہیاں خیال کریں نیر بہا کے موں چمکیا دیے قاسم بجرا جان دہیں تری ماہ کف بے گانی قاسم بجرا جان دہیں تری ماہ کف بے گانی کلی قربانیاں سرخ کی سن میرے شاہ تو کل سادانی شان ودھا میں عملی دا پرتی میں تو قربانی بی بی علی میری خیر ویر کتے نہ روے زہر آسانی میں بسم اللہ کرا میرے والا فرمانے شہباز میری امام بھریائی میرے والا پتورے بے خیام بکر دی آخر اندر اس تہرہ ویر یہی جوڑی گوہان اللہ کرنی مو چونکے لے دیا دی سویر اکبر قاسم کنو پہلے دواری اللہ شاہد آیا تو ماں نہ بڑھ سانس دل میں رسائیں زب سکے دو میں شہدار قدمہ دے سر رکھ دیں قدمہ دے بہت سارے دیا دیں پہ بچرے میر سے ماں ماں کو اسا نہیں ملنا تائے ماں کو پہ بچرے میر سے ماں ماں کو اسا نہیں ملنا تائے ماں کو نو میر اندر دے جھنکوں ہوں نہ بخشیں کھیر اسا کو جا پھر تیار دے پوترے ہیں لکھلا دے سن دنیا کو پی آن بھی ہیں نسلہ یاد کرے سنتہ زینب جا پھر نہ ہو میں بسم اللہ کرا میرے مولا فرمانے شہباز میرے دسے بچرے میرے مولا نے کیمدہ در چھوڑے اپنے خیام کے اندر آئے میرے والا بھی مسلمتی بیٹھا ہے یہ مخدومہ تہرہ رضیہ زکیہ مسلم انسانیہ سائنس خرامہ خرامہ چلدی ہے بھائی ویر دی خیمے جا گئی ہے ویر دی مسلمتی آ بیٹھی ہے انہیں پھرا دے گالی وہاں پائی ہیں پرانے مقدمین باب سید علی شاہ سلطان الزاکرین دی کلم نہ لکھا میں لفظ پیش کیا کرے نا یہ ویر دی گالی جماں وہاں پا کے ڈاری دی بوسا نے کیا دے بھین غریب کبیر حسین نہ رو لمیز پردیسا بین غریب کبیر حسین کا رول لمیز پردیسا ملک پر آیا بات ترے نظریر و انتے ویسا میں اجری دی خیر ویر ہوں جی میں نفسی بدیری بیسا بلے دست سی بار ترے بے بار سکنتے بیسا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں مولا نے بھیان رسار جنیا ہے اب آگا دی تھوڑی دیر پہلے تھوڑی دیر پہلے تیرا خیمہ خالیا ہاں تجھے بطول دی دیئے علی دی دیئے محمد دیئے ہاں کائنات دی غیرت دی نگران ہے میں حسین دی عظمت دی نگران ہے میرے سجاد دی عظمت دی نگران ہے میرے باقر دی نگران ہے تیرا خیمہ خالی کیوں ہا میری سین رو کے بھرا دے گلی دی ماں پاتے آب یہ تری مت لگا رہے دی گلیاں بھی رومن جٹھی بھی قتل دی جا رہے ہیں میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا آلے محمد وسیلہ بھی اتنے توجہ واسے دو نوز پیش گئی تن بلا میں کنو پہلے نال والا دے کتا چاہے ہوں ماں زہرہ ہے سلوات بھی جو باسو بھی بھی عظمت ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم میں مہمانا مہمان بہن پیا رہا ہوں لے وقت پرونا نوکورا تیرے مشکلہ میں اپیل پیش کی دیئے غیرت مند ازادارہ دے سامنے جو محبت علی سلوات بھی جو جتنی محبت چوڑنا رکھنی سلوات بھی ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم جتنی خرائد ماں سومین بھی بار گاہ جو دنیا ہے اتنی خرائد بے سلوات بھی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم رکھیا مجھے پرانے جو نوکران سادے سو بے قصیدی پردہ قصیدہ پیش کرنا سرکار عمران بشان اللہ سرکار ابو طالب بشان اللہ قصیدہ پیش کرنا شہن شہر بشان اللہ قصیدہ پیش کرنا اندر شان اللہ ورد کرنا
ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਸਮਝਦਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਕੋ ਅਲੀ ਦੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਸਮਝਦਾ, ਇਰਾਦਾ ਇਹੋ ਕਾਫਿਰ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਇਹਨਾਂ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਜ਼ਿਬਾ ਹੋ ਵੰਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਮਾਨ ਬਚ ਵੰਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਮਾਨ ਬਚ ਵੰਦੇ। ਤਵੱਜੋ, ਜਿਹੜੇ ਦਸਤਰਖਾਨ ਦੇ 20,000 ਬੰਦਾ ਖਾਣਾ ਖਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਖਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਤਵੱਜੋ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਿਕਾਹ ਖਾਨ ਹੈ, ਇਸੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ, ਇਸੇ ਖਾਨਦਾਨ ਬਾਗ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ, ਜਿਵੇਂ ਤੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਚਿਹਰਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਚਿਹਰੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਸਬਰ ਹਬੀਬੀ ਨੇ ਤੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਚਿਹਰਾ ਤੇ ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ, ਸੋਹਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ, ਸੋਹਣੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ, ਸੋਹਣੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਸਲਵਾਤ ਇਵੇਂ ਭੇਜ, ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਬੈਠਣ ਤੇ ਕੋਈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਹਿ ਨੇ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੀ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ لکھن والے کو مولا باغے ما سنی جی کا تو فرما دے یہ سونا لکھے شعر اے نگران توحید ہے اے نگران نبوت نگران کعبہ ہے نگران غیرت ہے توجہ شعر بڑا قیمتی ہاں میرا سونا مطلب سن
ਇੱਥਾ ਬਣਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ ਕੁਛ ਸਾਰੇ ਕੇ ਗੁਰਬੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਸਾਈਨ ਚਲੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਵਜੋਂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਵੇ ਵਾਪਸ ਵਾਲੇ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਸਾਈਨ ਚਲੀ ਆਵੇ ਜ਼ਿਕਰ ਅੰਬੀਆ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਵੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਸਾਈਨ ਚਲੀ ਆਵੇ ਹੁਸੈਨ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਾਜ਼ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਜ਼ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਤੌਹੀਦ ਦਾ ਨਾਜ਼ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਾਜ਼ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਜ਼ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਨਾਜ਼ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਹਸਨ ਦਾ ਫਖਰ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਹੁਸੈਨ ਅਬਾਦ ਦਾ ਫਖਰ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਇਸ਼ਾਨ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਜ਼ਾਕਿਰਾ ਸੋਹਣਾ ਜਾ ਕਸੀਦਾ ਪੇਸ਼ ਲਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਜਿਹਦਾ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਦੇ ਹਦੀਆ ਸਲਵਾ ਦੀ ਭੇਜ ਜੀ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾਇਆ ਹੈ
جڑا حسین کے قریب تھی جڑا بطول کے بدل قریب تھی وہ کتنی عزت ملی ہے کتنی عظمت ملی ہے کتنا مقام ملا ہے شیر بھیج دیا اگر سرکار حبیب نے ملا ہے نشان کا تو اتنا سماج پڑھنے ہاں میرا سونا بدلا سنا سونی سلوار بھیجو سونی آبادار سیدھا سمجھتا پیا جڑے علی کو من گئے بیڑا پار جڑے علی کو پھر گئے دے بن گئے منا اے توجہ کچی دا کرا کچی دا کرا کسی دے سونے سونے سناوا چاہے بسم اللہ کرا قاضی وسیم کجر دی اور ہمارے سونے کسی بھی پڑھ گئے میں قرآن اللہ کے میرے ہر بڑھنے میں سونے سونے سونا کرے گا نبی
سونے کی سلوار ہے. میں سب کہتی رہتی ہوں وطن اٹھڑیے دی گئی وطن اٹھڑیے دی گئی کعبہ چاہیے دی گئی کربلا یہ دی گئی. ایک بار بل بھائی تھا میرے ماما میرے بہنی میرے دھیاں بیویوں سے لا دیا یہ لوٹی سہن بہت سارے مانے میں تاری سہن سوا کیا گیا برادا مولا پڑھ کے رکھے امام زمانہ دی فکر زمانہ چھوڑ یہ تو وطن اٹھڑیے دی گئی کعبہ چاہیے دی گئی کربلا یہ دی گئی خیمے پٹے دی گئی پانی پنکھ دی گئی ویر مارے دی گئی چادر لتی دی گئی کرائی رخ نہ آئی کرائی رخ نہ آئی لکی ہوئی راگی ہوگی لکی لکی کی گرویلے لکی کی گرویلے رسدی رسدی
اس میں جا کر مرنے کے لیے آگے بتوں گی مرنے کے جو بھی بتا مسود کبھی بھی نہیں چاہتا دریا پھیلی دردی آخری ہیں پریے پھیلی دردے کھڑی ہیں دریا دی بند دی دے نال میری معصوم سن آخری ہے اسکر دے منڈے دی دے ہیں چاہتی اللہ نے نکاح لگی ہے بھئی سن چاہتے مگلہ دیتے حجر اللہ آمر اللہ